بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله. آج شب عاشور ہے اور 27 جولائی 2023 الحمد لله. اور شب عاشور چونکہ ہمیں مدینہ پاک میں اللہ کریم نے عطا کی ہے، اگر مکہ پاک میں ہوتے تو آج حضرت امام عالی مقام سیدنا امام حسین علیہ السلام آپ کے نام کے ہم عمرہ وہاں ادا کرتے، سبحان اللہ، لیکن چونکہ آج مدینہ پاک میں ہیں تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کے مطابق مسجد قباء میں اللہ کریم کی ذات گارنٹڈ عمرے کا ثواب عطا کرتا ہے، ایکسیپٹڈ عمرے کا ثواب عطا کرتا ہے. تو الحمدللہ یہ سادات گروپ کے سارے ساتھی، ہماری بہنیں، ہمارے بھائی، ہم پیدل الحمدللہ مسجد قباء میں آئے اور شب عاشور میں یہاں نوافل ادا کیے، اور شہدائے کرب و بلا بالخصوص شہزادہ گلگو قبا راکب دوش مصطفیٰ سبحان اللہ نور نگاہ علی المرتضی امین امانت خدا جلوہ شمس الدہا نقشہ بدر الدجا پیکر صبر و رضا سیدہ فاطمہ کے نور العین حضرت امام حسین علیہ السلام آپ کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت پیش کیا ہے. آپ کی اولاد حضرت علی اصغر کی بارگاہ میں، حضرت علی اکبر کی بارگاہ میں، اون و محمد کی بارگاہ میں، حضرت قاسم کی بارگاہ میں، حضرت غازی عباس علمدار کی بارگاہ میں اور پاک بیبیوں کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت پیش کیا. ان کے وسیلے سے سب نے سب کے لیے دعائیں کی ہیں، اللہ پاک کی ذات قبول فرمائے اور شہدائے کرب و بلا کے درجات بلند فرمائے، آمین. اور ان کی تفیل نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل و عطرت کا صدقہ یہ جتنے ہمارے بہن بھائی ہیں سب کی اولادوں پر فضل فرمائے، آمین، کرم فرمائے. جتنے لوگ مدینہ پاک میں آئے ہوئے ہیں، مکہ پاک میں ہیں، اللہ پاک سب کی ساری دعائیں قبول فرمائے. اور جو اپنے اپنے گھروں میں ہیں، میرے رب کائنات، میرے رب کریم کا گھر دیکھنا چاہتے ہیں، میرے آقا کا در دیکھنا چاہتے ہیں، اللہ کریم کی ذات ان کے لیے بھی اسباب ہے، آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں نے ہر